अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज दिसंबर की 5 तारीख है, जुमेरात का दिन है, जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:15 बज चुके हैं। और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में गुज़िश्ता 48 घंटे के अंदर जो डेवलपमेंट्स हो चुकी हैं, उसके बाद इस वीडियो का रिकॉर्ड करना बहुत ज़रूरी हो गया था। गुज़िश्ता तीनों व्लॉग्स के अंदर मैंने आपसे गुजारिश की कि रात 9 से 10 वाला व्लॉग आपने ज़रूर देखना है। उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ यह थी कि गुज़िश्ता दिनों मैंने आपको एक टाइमलाइन बताई थी कि इमरान खान साहब की जमानत के ऊपर या किसी भी तरीके से रिहाई की मुमकिन टाइमलाइन क्या हो सकती है। उससे 2 दिन बाद मैंने आपको इस जाली फॉर्म 47 की सरकार की रुखसती की मुमकिन टाइमलाइन भी बता दी। इस वक्त जो मिलियन डॉलर सवाल यह है कि अगर यह सरकार चली भी जाती है, इमरान खान साहब जमानत पर रिहा हो भी जाते हैं, तो उस सूरत में सेटअप क्या होगा और पार में कौन आएगा। इस वक्त जो मौलाना फजल रहमान, फैसल वाडा, बिलावल भुट्टो, ट्राइका, या लव ट्रायंगल बन चुका है, वो क्या शाखसाना निकालने जा रहा है। आज इमरान खान साहब के साथ अनहोनी ये हुई कि जेल के अंदर उन लोगों से मुलाकात हो गई। ये कोई कोइंसिडेंस नहीं है, ये हो ही नहीं सकता था। उन लोगों से मुलाकात हो गई जिनसे इमरान खान साहब मिलना भी नहीं चाह रहे थे, और उन लोगों से मुलाकात हो गई जिनसे सिस्टम कभी मुलाकात करवाता भी नहीं इमरान खान साहब की। तो वो कैसे हो गई, क्यों होगी, इसके बैकग्राउंड के अंदर रीजंस क्या है, और आने वाले दिनों में ये जो सिस्टम चाह रहा है, सिस्टम के आगे इमरान खान साहब यानी कैदी नंबर 8 तो डटकर खड़ा हो गया, लेकिन ये जो सिस्टम चाह रहा है क्या वो प्रैक्टिकली पॉसिबल है। उसको एक मिसाल के जरिए मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि जब सुई अटक जाती है किसी भी शख्स की, तो वो सुई आखिर तक अटकी रहती है। मिसाल बड़ी इंपॉर्टेंट है, उसको आपने बगौर देखना और सुनना है। गुजारिश, वीडियो को शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे या उंगली से दबा सकते हैं। इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। अगर डायरेक्ट मैसेज करना चाहें तो वहां पर बासानी आपके और हमारे दरमियान राब्ता हो सकेगा। पार गेम बहुत अहम होती जा रही है। मैंने आपको 1.5 साल पहले एक व्लॉग के जरिए बताया था कि एक पॉइंट ऑफ टाइम ऐसा आएगा जब ये शहबाज या शरीफ सरकार का चेहरा भी देखना पसंद नहीं करेंगे। यह सिस्टम इनको बिल्कुल निगलेक्ट कर देगा। इनका हाल बिल्कुल वैसा होगा जो आज से चंद हफ्ते पहले काजी फायज ईसा साहब के साथ हुआ। ये मुकम्मल तौर पर इस्तेमाल होकर कूड़ेदान में फेंक दिए जाएंगे, और होगा बिल्कुल इनके साथ यही। आज कुछ लोग ये क्लेम कर रहे थे, कुछ सहाफी, कि नहीं ये 5 साल पूरे करेगी, ये हुकूमत रुकने लगी। ऐसा कुछ नहीं है। अब सहाफियों ने यह भी एंडोर्स करना शुरू कर दिया है कि इनके पास ज्यादा टाइम नहीं है, 1.5-2 महीने से ज्यादा टाइम नहीं है। 4 से 8 हफ्ते बड़ी टाइमलाइन होती है, इससे ज्यादा टाइमलाइन कोई दे भी नहीं सकता। इसकी शेल्फ लाइफ ऑलरेडी पूरी हो चुकी है, और ये जो एकदम से मुलाकातें शुरू हो गई हैं, उसके पीछे रीजंस बहुत ज्यादा हैं। अब पार कॉरिडोर्स के अंदर क्या चल रहा है, मैंने आपके सामने 1.5 साल पहले, उस वक्त इंटरम सेटअप था, या शायद शहबाज शरीफ का पहला सेटअप था, मुझे अच्छी तरह याद नहीं है। मैंने आपको कौमी हुकूमत के कॉन्सेप्ट के हवाले से आगाह किया था कि कभी भी हो, कुछ भी हो, एक पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर आपको ऐसा लगेगा कि नहीं अब फिर से कौमी हुकूमत। मैं इसकी एक एग्जांपल देता हूं। यह कॉन्सेप्ट वैसे 1970s का था कि एक मुश्तरका कौमी हुकूमत ऐसी होनी चाहिए जिसमें तमाम ओहदेदारान बैठे हैं, ब्यूरोक्रेट्स बैठे हैं, और मुल्क को आगे चलाकर ले जाएं, और मुल्क को 10-15 साल के लिए एक ब्रीदिंग स्पेस मिल जाए, और सियासतदान जो 2 नंबरी कर रहे हैं, चोरी चकारी कर रहे हैं, उससे बचा जा सके। यह कॉन्सेप्ट प्रिवेल करता रहा, चलता रहा। मैं एक एग्जांपल देता हूं। हमारे एक उस्ताद मोहतरम हुआ करते थे बचपन में। हमने देखा कि उनसे मिलने एक शागिर्द आया, तो उनके घर के अंदर एक कत्ल हो चुका था। तो उस्ताद मोहतरम ने कहा, हाँ भी बताओ ये मतूफी का क्या हाल है। मतूफी मतूफी कहते हैं मुतवफ़ी, जो गुजर गया हो, मुतवफ़ी जो गुजर गया हो, उसका क्या हाल। उसने कहा, सर ये मतूफी नहीं होता, मुतवफ़ी होता है। तो उस्ताद मोहतरम को नागवार गुजरा। उन्होंने ठीक ठाक सुनाई, मुझे करेक्ट करते हो, मुझे ठीक करते हो, तुम मुझे समझाओगे कि मुतूफी होता है या मुतवफ़ी होता है। मैंने 40 साल गुजार दिए यहां पर उस्तादी करते हुए, और तुम मुझे बता रहे हो। वो हमारे जो दोस्त थे, सीनियर थे ज़ाहिर है, वो बड़े परेशान हुए। उनके आगे मुर्गे भी बन गए, उनको छितरौल भी हुई, और फिर वो वक्त गुजर गया। तकरीबन कोई 15 साल के बाद उस्ताद मोहतरम वो डेथ बेड के ऊपर थे तकरीबन, और उनको जो है फालिज हुआ था, लेकिन बोल पा रहे थे, बात कर पा रहे थे। वही शागिर्द दोबारा गया उनके पास, जो है वो फूल वूल लेकर उनकी इयादत करने। फिर गया तो पूछा कि हाँ यार, वो बताना तुम्हारे मतूफी अंकल जो थे, उनके मुल्जमान पकड़े गए या नहीं पकड़े गए। यानी उन्होंने करेक्ट नहीं किया, सुई उधर ही अटकी हुई थी, मुतवफ़ी नहीं कहा, मतूफी ही कहा। हमारे सिस्टम का भी यही हाल है। हमारे सिस्टम के दिमाग में एक चीज अटक गई है कि कौमी हुकूमत होनी चाहिए।
یہ پریکٹیکلی پاسبل ہی نہیں ہے. مطلب ایک بندہ ہے, میں عمران خان کی بات کرتا ہوں, اس کی سیاست ہی اس بات کے اوپر چل رہی ہے کہ انہوں نے احتساب کرنا ہے. اب اس بندے سے یہ ایکسپیکٹ کیا جائے کہ وہ جن کا احتساب ہونا ہے ان کے ساتھ بیٹھ جائے اور حکومت چلا لے, تو وہ کیسے کرے گا؟ یہ اس کے لیے بھی امتحان ہے. اچھا یہ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ ہو اس لیے رہا ہے کہ یہ سارے ایکول ہو جائیں. کل کو سسٹم پلس سسٹم کے دوست احباب جب لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کریں تو کہیں یہ سارے ایک جیسے ہیں, ان میں کوئی اچھا نہیں ہے. تو یہ بہت امپورٹنٹ میٹر ہے جس کی طرف میں نے آپ کو توجہ دلانی تھی. پار میں کون آنے جا رہا ہے اس کی طرف آتے ہیں. یہ میں بڑے حقائق کو مد نظر رکھتے ہوئے ڈیٹیلڈ انالیسس کر کے حالات کی نبض کے اوپر ہاتھ رکھ کے آپ کے سامنے کچھ چیزیں شیئر کرنے جا رہا ہوں. ٹائم لائن اس حکومت کے جانے کی وہی ہے 4 سے 6 ہفتے, اس سے زیادہ ٹائم نہیں ہے. ایک آدھ ہفتہ لیوریج دے دیں, پرووائڈیڈ دیٹ جو میں نے آپ کو کنڈیشن بتائی تھی نا, کچھ کنڈیشنز ہیں, کوئی بڑا واقعہ نہ ہو جائے, ڈیولپنگ پالیٹکس ہے پاکستان کی, لیکن جو حالات بن گئے ہیں 26 نومبر کے بعد, اس کے بعد اس حکومت کی شکل دیکھنے کو کوئی بھی تیار نہیں ہے, انکلوڈنگ دی اسٹیبلشمنٹ. وہ آپ کو جو ان کے ماؤتھ پیس ہیں اس وقت جو بات کر رہے ہیں, ان کی گفتگو سے اندازہ ہو جانا چاہیے کہ اس حکومت کی شکل دیکھنے کو تیار نہیں ہے. 2 ریزنز ہو سکتی ہیں, یا تو ٹائم بائی کر کے ان کو تھوڑا موقع دیا جائے, یا پھر ان سے ویسے ہی جان چھڑائی جائے, جس طرح قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا. دیکھیں سسٹم وہی چل رہا ہے, قاضی صاحب نہیں ہے. قاضی صاحب الٹرا پرو میکس آ گیا ہوگا لیکن قاضی صاحب نہیں ہے, تو شہباز شریف الٹرا پرو میکس آ جائے گا, شہباز شریف صاحب نہیں ہوں گے. تو کس کو طاقت مل سکتی ہے؟ اس وقت پھیرے بڑے لگا رہے ہیں فیصل وارڈا صاحب. کس کے؟ مولانا فضل الرحمان صاحب کے گھر کے, اور بلاول بھٹو صاحب کے. بلاول بھٹو صاحب بھی مولانا فضل الرحمان صاحب کے گھر کے پھیرے بڑے لگا رہے ہیں. تو یہ ایک مشترکہ حکومت کی تجویز ہے جس کے اوپر عمل درآمد کے لیے بار بار چلے جا رہے ہیں. 77 سال پہلے پاکستان آزاد ہوا. 50 سال پہلے کسی ایک ڈکٹیٹر نے یہ مشترکہ قومی حکومت کا کانسیپٹ دیا تھا. جس وقت عمران خان صاحب کی حکومت جانے لگی تھی, اسے 6 مہینے پہلے ایک عدد جنرل طارق خان صاحب, مجھے اچھی طرح یاد ہے, ارشد شریف صاحب کے پروگرام پہ آئے, انہوں نے بھی یہ کہا کہ اس ملک کو اگر دلدل سے کوئی نکال سکتا ہے تو مشترکہ حکومت نکال سکتی ہے. وہ مشترکہ حکومت کرتے کرتے بن بھی گئی عمران خان کے بغیر, اور پھر انٹرم سیٹ اپ بھی وہی مشترکہ حکومت کا تھا, اس کے بعد بھی مشترکہ حکومت تھی, لیکن طبیعت ابھی صاف نہیں ہوئی, ابھی بھی مشترکہ حکومت چاہیے. تو اس کے لیے اب عمران خان صاحب کو انگیج کیا جا رہا ہے. اب اس میں پار کسے مل سکتی ہے؟ موسٹ پروبیبلی جس کے چانسز 80% ہیں, میں پہلے کہہ چکا تھا, وہ ہے بلاول بھٹو بطور وزیر اعظم. کیونکہ یہ اگر چیف ایگزیکٹو شہباز شریف صاحب جاتے ہیں, گو کہ وہ بھی حکومت کا حصہ رہیں گے, وہ اگر جاتے ہیں تو بلاول کے چانسز زیادہ ہیں. لیکن اگر پولیٹیکل فیسز کے اوپر کسی کا ٹرسٹ نہ رہا اور یہ شکلیں یہ بھی نہ پسند آئیں, تو پھر ایسا کوئی نان کنٹروورشل قسم کا شخص آگے آئے گا جس کو پار دے دی جائے گی. اور اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ عمران خان صاحب کے پارٹی کے یعنی پاکستان تحریک انصاف کے 4 یا 5 وزراء ہو سکتے ہیں اس سیٹ اپ کے اندر, ممکنہ سیٹ اپ کے اندر. اب اس پوائنٹ آف ٹائم کے اوپر کیا عمران خان صاحب بڑی چیز کو سائڈ پہ رکھ کر چھوٹی چیز کے اوپر راضی ہو جائیں گے؟ جتنا میں عمران خان صاحب کو جانتا ہوں, مجھے لگتا ہے کہ وہ کبھی بھی ان لوگوں کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے جن کے احتساب کے حوالے سے انہوں نے بہت بڑا دعویٰ کیا تھا, اور ان کے لیے وہ اس معاملے کے لیے وہ کھڑے ہوئے اور انہیں 1.5 سال جیل کے اندر بھی گزارنا پڑا. مصلحت کے ہاتھوں مجبور نہ ہوئے, اور جان بچانے کے مشورے جو آج شیخ رشید صاحب ملے, فواد چودھری ملے, صداقت عباسی ملے, باقی لوگ ملے, جان بچانے کے حوالے سے ان کے مشوروں کے اوپر اگر انہیں عمل کیا تو میرے خیال میں ان کی سیاست جس مقام پہ اس وقت ہے مقبولیت کے, اس سے کچھ نیچے چلی جائے گی. اس کی ریزن یہ ہے کہ لوگ ان سے کچھ اور ایکسپیکٹ کرتے ہیں. اور پھر جو 26 نومبر کا ثانیہ ہوا, اس کے بعد اصل میں اب سوچنے کی ضرورت پاکستان تحریک انصاف کو بھی ہے. انہوں نے ایک مارچ کا اعلان تو کر دیا ہے, ویسے 14 مارچ 12 دسمبر کو, اتنی سخت سردی میں, یہ سب اپنی جگہ کے اوپر. لیکن یاد رکھیے گا کہ ٹرمپ کے ممکنہ اقتدار سنبھالنے سے پہلے جتنے بھی اتحادی ہیں اس وقت حکومت کے اور پھر ان کے سہولت کار, سب بہت ٹینشن میں ہیں. اور اس سے پہلے کسی طرح گٹھ جوڑ کر کے عمران خان صاحب کو راضی کر کے بنی گالا شفٹ کر کے ہاؤس اریسٹ کر کے 6-8 مہینے وہ چپ کر جائیں, سال ایک چپ کر جائیں, اور پیچھے ایک مشترکہ گورنمنٹ چلتی رہے, اس کے بعد انتخابات کی طرف جایا جائے, تو اس پر راضی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. میرے خیال میں اگر عمران خان صاحب نے اتنی سی چیز پر اکتفا کر لیا تو اتنی سی چیز کو انہیں اپورچونٹی کاسٹ کے طور پر سائڈ پہ رکھنا پڑ جائے گا, اور وہ ہے 8 فروری کے انتخابات اور اس کا مینڈیٹ, اور 26 نومبر کا ہونے والا ڈی چوک یا ڈیتھ سکوائر میسیکر. یہ وہ چیزیں ہیں
جس کو عمران خان صاحب مجھے نہیں لگتا کہ اگنور کریں گے. اور اگر یہ والی جو قوتیں ہیں جو اس وقت موجود ہیں عمران خان صاحب کے ارد گرد دوستوں یاروں کی صورت میں, وہ اگر ملنے کے بعد ان کو یہ مشورہ دیتی ہیں تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اس وقت بھی ایک عدالت کے اندر کیس لگا پڑا ہے, 3-4 لوگ بڑے انکلوڈنگ دا اپوزیشن لیڈر آف دا نیشنل اسمبلی وہ زیر حراست ہے. جس وقت آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں ہو سکتا ہے کہ وہ ریلیز ہو چکے ہوں, لیکن ابھی بھی نظام جو ہے وہ اتنا سختی کر رہا ہے کہ الامان الحفیظ. اب پار کس کو ملتی ہے, کس کا نام اس میں آ سکتا ہے, اس کے اوپر کسی اور دن کوئی اور ڈیٹیلڈ ویڈیو میں ضرور کروں گا. لیکن ابھی تک کی جو ڈیولپمنٹس ہیں اس کے مطابق ہے یہی کہ وہ سسٹم جو ہے متوفی کر رہا ہے, متوفی نہیں مان رہا. تو دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر سے کیا نکلتا ہے. بہت سارے دوست ہمارے اس کے اوپر کامنٹ کر رہے ہیں, لیکن عمران ریاض خان, سمیع ابراہیم, صابر شاکر, حامد میر, اس کے علاوہ اوریہ مقبول جان صاحب اینڈ موسٹ امپورٹنٹلی ڈاکٹر شہباز گل صاحب. تو ہمیں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.